السلام علیکم، ویلکم ٹو گوجرانوالہ ریبٹ فارم۔ جی ماشاءاللہ، جی آج ہم وزٹ کرا رہے ہیں آپ اپنے فارم کا، تو یہ خشک لوسن ڈالا ہوا ہے، بالکل خشک لوسن۔ یہ 500 یا 600 گرام لگتا ہے اس سارے مال کو۔ آئیڈیا کریں کہ یہ کتنا مہنگا ہوگا، تو کتنا کاسٹ بھی پڑتا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، تو ماشاء اللہ جی، یہ جمی بھائی کی برانچ ہے گوجرانوالہ میں، جمی بھائی کا یہی مال پڑا ہوا ہے، تو اس کی ہم خدمت کر رہے ہیں۔ تو جس دوست کو مال چاہیے، وہ اگر ادھر سے لیتا ہے ہم سے، تو اس کو کارگو وغیرہ کا جو ایکسپینس ہوتے ہیں وہ نہیں پڑیں گے، ان کی یہ بچت ہو جائے گی۔ تو اس لیے ویڈیو بنا کے آپ کو بھیج رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ سہولت نزدیک سے میسر ہے۔ تو آپ سب کو پتہ ہے کہ جمی بھائی ماشاءاللہ کسی بھی تعارف کے محتاج تو ہے نہیں، خرگوش کی دنیا میں سب سے اعلیٰ ترین کوالٹی انہوں نے رکھی ہوئی ہے، جو انہوں نے ہمیں دی ہوئی ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ 5.5 کے جی کے راؤنڈ پاؤنڈ ہے یہ پیس۔ ٹھیک ہے جی، یہ ماشاءاللہ جی، یہ جتنے پیس پڑے ہوئے ہیں سب یہ 4.5 کے جی کے راؤنڈ پاؤنڈ 5 کے جی کے قریب ہیں۔ تو کیمرے میں چلے چھوٹے آتے ہیں، دیکھیں ویسے ان کا سائز بڑا ہے۔ تو اس کے بعد یہ بھی ہمارے پہ بھی پڑے ہوئے ہیں، تھوڑے کچھ تھوڑے سے یہ بھی ہیں، یہ بھی ہیں۔ تو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دیکھیں، خشک لوسن ڈالا ہے، اس میں بیمار بھی نہیں ہوتے، بالکل ماشاءاللہ آپ ایکٹیو رہتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ اپنے بچوں کے ساتھ لے کھا رہی ہے، یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ اس کے اندر جا کھا رہے ہیں، یہ دیکھیں اس کے اوپر بیٹھ کے کھا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو آپ دوست بھی خشک لوسن ڈالیں، یہ گرمی سردی کا کوئی ایشو نہیں، خشک لوسن کے اندر اس کی اپنی طاقت ہے، اگر گرمی ہوگی تو اپنا طاقت ہوگی تو گرمی کے ساتھ مقابلہ ہوگا، اگر طاقت ہی نہیں ہوتی تو پھر گرمی یا سردی کے ساتھ انہوں نے کیا کرنا ہے، مطلب کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ ماشاء اللہ کوئی ایسا پیس نہیں جو نہ کھا رہا ہو۔ ٹھیک ہے جی، یہ دیکھیں، یہ آگے بھی سب کھا رہے ہیں۔ تو برائے مہربانی، گرمی بہت زیادہ ہے، تو ہم تو ایسے ہی کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ لڑکا ان کے اندر نا آج زیادہ ڈال گیا، یہ نا باہر نکل رہا ہے ادھر سے ایسے۔ چلو، تو اس کے بعد ہم ان کو تربوز لاتے ہیں، کھا تو ہم ہی لیتے ہیں، لیکن چھلکے ہوتے ہیں نا، وہ ان کو ڈالتے ہیں۔ جلدی آ پا رہے، جی ماشاء اللہ، اس طرح جی یہ ڈال دیا بچوں نے، یہ کھا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تربوز لائیں، کھائیں خود، ان کو بھی کھلائیں، تربوز میں اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ گھر والے بھی خوش اور یہ آپ کے خرگوش بھی خوش۔ تو اس طرح بچہ رکھ رہا ہے، لیکن اس کو سمجھ نہیں آ رہی، یہ پیس الٹا رکھ جاتا ہے۔ تو یہ ہے جی طریقہ کار اس کا۔ تو جس دوست کو بھی مال چاہیے، وہ ماشاء اللہ جمی بھائی سے رابطہ کریں، ہم سے رابطہ کریں۔ یہ جو آپ کو جتنا مال نظر آ رہا ہے، یہ تقریباً 10 پیس ہیں یہ والے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ماشاء اللہ سولڈ ہو چکے ہیں، آج یا کل چلے جائیں گے، جمی بھائی نے کیے ہیں یہ والے، ایگریمنٹ کے اندر انہوں نے یہ سیل کر دیا مال۔ تو ماشاء اللہ آج تو مشکل ہے، ایک دو دن میں اس کی ڈلیوری ہو جائے گی۔ آج یکم جون کو ماشاء اللہ جی، یہ دیکھیں تھے 8:30 کا ٹائم ہے، تو یہ ٹمپریچر آ رہا ہے ہمارا۔ ٹھیک ہے جی، تو باقی ماشاء اللہ مال ایکٹیو ہیلتھی، اتنی گرمی کے اندر دیکھیں ماشاء اللہ جی کیا کر رہا ہے، یہ دیکھیں باہر آ رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے جی، اللہ حافظ۔